اعوذ باللہ من الشیطان الرجیم بسم اللہ الرحمن الرحیم لاہور جب لاہور کھڑا ہوتا ہے تو پنجاب کھڑا ہوتا ہے اور مجھے فخر ہے آج تو جنوبی پنجاب بھی کھڑا ہو چکا ہے آج میں سب سے پہلے اپنے جنوبی پنجاب کے دوستوں کو یہ مبارک دیتا ہوں کہ اس جلسے میں نہ صرف لاہور ہے نہ صرف پنجاب ہے بلکہ جنوبی پنجاب اور سرائی کی وسیب کے تمام دوستوں آپ سب کی عظمت کو سلام پیش کرتا ہوں ایک یاد رکھیے گا صبح 8 بجے جب ہمیں یہاں پہ ویڈیو دکھائی گئی تو بتایا گیا نہ کنٹینر نہ سٹیج نہ ساؤنڈ اور بھائی مریم بہن تجھے عمران خان سے ڈرنے کی ضرورت نہیں ہے یہ پنجاب تیرے باپ کا نہیں ہے پنجاب ہمارا ہے ہم جہاں کھڑے ہوں گے وہی جلسہ ہوگا ایک عمران خان کا فوٹو ایک عمران خان کی تصویر رکھیں گے اور لاکھوں لوگ کٹے ہو جائیں گے آج تم نے ایک خان کو بند کر دیا ہے ایک خان اڈیالہ میں بند ہے 25 کروڑ عمران خان آزاد ہو چکے ہیں اور تم سمجھتے ہو کہ خان جیل میں ہے وہ قید میں ہے نہیں وہ آزاد ہے تم مریم تم اور تمہارے سارے آزاد سمارے ہاری سارے کے سارے قید میں جا چکے ہیں کہتے ہیں آئینی ترمیم کر رہی ہے آئینی ترمیم کے لیے لوگوں کی ماں بہنوں بیٹیوں کو اغوا کرتے ہیں اور کہتے ہیں ووٹ کرو لعنت بھیجتے تمہاری جمہوریت پہ یاد رکھنا جب تک اس ملک پہ پاکستان عمران خان کے لیے دعا کرتے ہیں تم لوگ کسی کا کچھ نہیں کر سکتے کیونکہ اڈیالہ میں جو بیٹھا ہے وہ وہی ہے جو حسین کی طرح آگ پہ کھڑا تھا نعروں کا جواب دیجئے گا نہ وہ باغی نہ غدار نہ وہ باغی نہ غدار شرم کرو حیا کرو پاکستان زندہ باد عمران خان زندہ باد